عجیب انداز اپنا رکھا ہے اس ستمگر نے، ہم اس کے معیار پہ پورا اترتے ہیں اور وہ معیار بدل دیتے ہیں۔ کوئی بیٹھا رہا اس راہ پہ انتظار میں کسی کے، کوئی ڈوبتے سورج کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ ابھی تو شب ہجر بھی جھیلنی تھی ہمیں، ابھی ہی وہ ستمگر شب چاند گرن بھی چھوڑ گیا۔ تیرا چہرہ جب بھی نظر آ جائے میروی، میں کائنات کو بھول سا جاتا ہوں۔ تیری آنکھوں میں کیا خبر کون سی کشش ہے، میں تیری آنکھوں میں کہیں کھو سا جاتا ہوں، میں تیری آنکھوں میں کہیں کھو سا جاتا ہوں۔ تجھے دیکھے ہوئے ایک عرصہ بیت چلا ہے، لیکن تجھے تو ہر پل میروی خود میں موجود پاتا ہوں۔ تیری ذات سے اتنا تو فیض ہوا میروی، میں خطائیں بھول جاتا ہوں، وفائیں یاد رکھتا ہوں۔ ہر ملنے والے فرد سے میروی، ہر ملنے والے فرد سے میروی، میں عنائیں بھول جاتا ہوں، وفائیں یاد رکھتا ہوں۔ میں ہر ملنے والے فرد سے میروی، اسے بے خبر رکھتے ہوئے ادائیں چرا لیتا ہوں۔ سنو وہ دیکھو کوئی راز شناس، سنو وہ دیکھو کوئی نار شناس، سنو وہ دیکھو کوئی سکون والی جگہ پہ بھی بیزار ہے، سنو وہ دیکھو معصوم آتش عشق میں جل رہا ہے، سنو وہ دیکھو جھونپڑی بھی جل رہی ہے اور بچا بھی نہیں پا رہا، سنو وہ دیکھو ہزاروں درد لیے پھر رہا ہے اور بتا بھی نہیں پا رہا۔ خدایا تو زمین کے سارے خداؤں سے مجھے بچائے رکھنا، خدایا تو زمین کے سارے دانش مندوں سے بھی مجھے بچائے رکھنا۔ خدایا دل کملے نے تیرا نام کو ہی بنا لیا ہے اثاثہ اپنا، تو اپنے در کا مجھے ہمیشہ سوالی بنائے رکھنا۔ خدایا تجھ سے ہی بس میں نے تجھ کو ہی مانگا ہے، ساری دنیا کو مجھ سے آپوش سے بچائے رکھنا۔ میری نظروں کو کوئی شے تب سے بھاتی ہی نہیں جب سے وہ ستمگر میری نظروں سے اوجھل ہوا ہے۔ دل ہے بہت افسردہ اور ذہن کچھ بوجھ سا ہوا ہے، کیا کر سکتے ہیں میروی اب عشق جو ہوا ہے۔ برے زمانے میں میروی ایک فرد دل محرم سا ہوا ہے۔ ہے میروی یہ کیا قدرت کے راز ہیں کہ اکثر زندگی میں مہنگے سبق ہمیشہ سستے لوگ سکھا جایا کرتے ہیں۔ تجھ سے جو دھیان کا تعلق ہے، پکے ایمان کا تعلق ہے، میری چپ کا تیری خاموشی سے روح اور جان کا تعلق ہے۔ تو سمجھتا ہے میرے لہجے کو اور مہمان کا تعلق ہے، تجھ سے میرے خیال کا رشتہ یعنی وجدان کا تعلق ہے۔ تو رہتا ہے میرے دل میں یوں جیسے گھر سے سامان کا تعلق ہے۔
ہم غالباً اسے بھول ہی چکے تھے میروی، تم نے حال پوچھ کر پھر سے بے حال کر دیا۔ ابھی تو دل کے زخم بھی بھرے ہی تھے کہ میروی، تم نے میرے قلب کو پھر سے بیزار کر دیا۔ ابھی خود میں ایک ستمگر سے دل ہی لگا تھا، تم نے ایک مسافر روح کو پھر سے بے یار کر دیا۔ عشق اور انسان کے درمیان ایک مکالمہ، میں اپنے حرف راز اپنی ہی زبانی بیان کرتے جا رہا ہوں۔ عشق ایک عاشق سے یوں مخاطب ہوا، پہلی بار دکھے ہو اس راہ پہ اے مسافر، نئے لگتے ہو اس راہ پہ کہاں کا ارادہ ہے، عزم کا ہے کمال یا کسی راہ گزر کا بھٹکایا ہے، دل کے ہاتھوں ہو مجبور یا اس زمانے سے کوئی روح پوش ہوا ہے۔ آگے سے مسافر عشق کو یوں جواب دیتا ہے، راہی ہوں سیاہ پوش ایک مسافر روح ہوں، سنا ہے تیرے شہر میں سکون قلب ملتا ہے، بس قبلہ کسی بسیرے کی فقط تلاش میں ہوں، بتوں کے لو سے سیکھا ایک خدا کی تلاش میں ہوں۔ آگے سے عشق اسے حیرت سے جواب دیتا ہے، گمنام ہونا چاہتے ہو، یعنی کہ عمدہ دام ہونا چاہتے ہو، اپنے نفس کے جیل اور شر سے آزاد ہونا چاہتے ہو، یہ راستہ تو ناری ہے پھر خود بھی آتش کے نام ہونا چاہتے ہو۔ ایک بہت ہی خوبصورت شعر، خوبصورت سماعتوں کی نظر، کیا غلط فہمی میں رہ جانے کا صدمہ کچھ نہیں، وہ مجھے سمجھا تو سکتا تھا کہ ایسا کچھ نہیں، عشق سے بچ کر بھی بندہ کچھ نہیں ہوتا، مگر یہ بھی سچ ہے کہ عشق میں بندے کا بچتا بھی کچھ نہیں۔ جن کی روح میں صوفیانہ رنگ شامل ہوتا ہے اور جن کے مزاج میں درویشی بھی شامل ہو، اس کے کلام سے اور اس کے زبان سے اکثر لوگ ناراض نہیں ہوا کرتے، اور جس کے مزاج میں تلخی اور اس کے انداز میں شدت پائی جائے تو اس سے ہر ملنے والا شخص اپنی دل آزاری کا باعث ہی بنتا ہے۔ تم راہ مانگو ایک زمانے کا، وہ راہزن ہی تجھے بنا دے گا، تم دلدل غفلت سے نکلنا تو چاہو، وہ رب تیری راہیں ہموار کر دے گا، تم با وفا ہو اگر میروی، اظہار الفت ذرا کرو تو وہ رحمان کہلاتا ہے خود کو، تیرے سارے عیب چھپا دے گا۔